हेलो। दादा ने सोचा में खुश आमदेद। दादा ने सोचा और सोचते सोचते इस दादा को एक कहानी याद आई और मैंने सोचा कि आप इस कहानी को दिलचस्प पाएंगे। इसमें दर्द है, इलाज है और सबक। मैं इस मौका या इस हादसा का चश्मदीद गवाह नहीं हूं, लेकिन जिसके साथ ये सब कुछ हुआ उस ही ने मुझे इसका बयान सुनाया, और इसके अलावा वो काबिल इत्तबार आदमी रहे जो मेरा ताया की तरह था। हम उसको अंकल एड कहेंगे। अंकल एड रावलपिंडी में एक दफ्तर में बैठा करते थे। जब ये हुआ, अंकल एड अकेला वहां था। उसके पेट में दर्द होने लगा। दर्द की शिद्दत बढ़ती चली जा रही थी। उसको समझ नहीं आ रही थी कि क्या करूं। ये दर्द बढ़ता जा रहा है, और जब दर्द बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, आप किसी भी काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अंकल एड का जो दफ्तर था वो एक बड़ा अंग्रेज जमाने के बंगलों में था, रावलपिंडी में, बल्कि मरी रोड के ऊपर, सदर में। और उस बड़ी बंगलो के एक तरफ दफ्तर था और दूसरी तरफ एक फ्लैट था जिसमें कुछ लोग रहते थे। तो अंकल एड ने उनको बुलाया तो गुलजमान आ गया। उसका असल नाम मुझे याद नहीं है, लेकिन गुलजमान सा था। गुलजमान आ गया। अंकल एड ने कहा, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मुझे बचाओ, कुछ करो। तो गुलजमान ने कहा, मैं क्या करूं? मैं क्या करूं? आप मुझे बताओ तो मैं करूंगा। अंकल एड को इतना दर्द हो रहा था कि उसने गुलजमान को कहा कि तुम कुछ सोचो और करो, मुझे इतना दर्द हो रहा है, मुझसे सोचा नहीं जाता। तो गुलजमान तो परेशान, क्या करूं? उसने कहा, मैं आपको अस्पताल ले जाऊं? उन्होंने कहा, कुछ करो। तो गुलजमान ने टैक्सी बुलाया और टैक्सी में मुश्किल से अंकल एड को बिठाया। तो वो गए राजा बाजार के अस्पताल में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल। आपको पता है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाने के लिए लोग चाहते नहीं हैं। बहरहाल डॉक्टर आ गया। डॉक्टर ने कहा, ओ, इसका अपेंडिक्स का मसला है, इसको सर्जरी के लिए तैयार करो। तो अंकल एड को उस हॉस्पिटल में सर्जरी कराने का इतना शौक नहीं था। लिहाजा उस जब डॉक्टर चला गया, उसने गुलजमान को कहा कि मुझे मुझे कहीं और ले जाओ। अब उस जमाने में ना सेल फोन की बात थी, ना शिफा हॉस्पिटल जो बाद में बन गया, ना वो था। तो वो वापस दफ्तर चले गए। टैक्सी वाला वो ही, दर्द वो ही। क्या करें? एक हॉस्पिटल था इतबार वाला, लेकिन वो तकरीबन 3 घंटे के फासले पर था। तो 3 घंटे तक गाड़ी में सफर करते करते वो कैसे बर्दाश्त करेगा? अंकल एड फिर कहने लगा, कुछ तो करो गुलजमान, कुछ तो करो, मुझे इतना दर्द हो रहा है, मैं तो मर जाऊंगा, कुछ तो करो। दरवाजे से आवाज आई। टैक्सी ड्राइवर था। टैक्सी ड्राइवर ने कहा, मैं कुछ करूं? गुलजमान ने कहा, आप? फिर गुलजमान अंकल एड की तरफ मुतवज्जो हो गया कि हम टैक्सी ड्राइवर से कुछ करवाएं। अंकल एड ने कहा, मुझे इतनी शिद्दत का दर्द हो रहा है, कुछ तो करो। अगर आपके ख्याल में उसका इतबार करना चाहिए तो करो। तो गुलजमान ने कहा,
بتائیں آپ کو کیا آتا ہے؟ ٹیکسی ڈرائیور نے اپنے جیب میں ہاتھ ڈالنا شروع کیا. کچھ دیر کے بعد کیا نکالا؟ داغا. اتنا خوبصورت داغا نہیں تھا وہ، لیکن داغا ضرور تھا. وہ انکل ایڈ کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ آپ کے ناف کو ناپنا ہوگا. اس نے اس کا شرٹ کھول دیا اور اس نے یہاں نپل سے ناف تک اور یہاں نپل سے ناف تک ناپا. پھر وہ بولا، ہاں میں سمجھ گیا، آپ کا ناف ٹیڑھا ہو گیا. تو انکل ایڈ اب اتنی شدت کے درد محسوس کر رہا ہے کہ وہ ہنس نہیں پایا. گلزمان پتہ نہیں کیا سوچتا رہا، لیکن ٹیکسی ڈرائیور نے کہا کہ میں آپ کو سیدھا کرتا ہوں. اس نے گلزمان کو کہا کہ پانی کا گلاس بھر کے لے آئیں. تو پانی کا گلاس لایا گیا. اس نے اس کے ناف کے اوپر اس کو الٹایا ایسے پانی بھر بھر کے، اور پھر اس کو پیٹھ کے بل لٹایا اور اس پر اتنا زور لگایا کہ انکل ایڈ کو پورا یقین تھا کہ میں یا تو پھٹ جاؤں گا یا ویسے ہی مر جاؤں گا. کچھ منٹ کے بعد اس نے آرام کیا اور پھر گلاس کو ایسے پانی بچا کے سائڈ پہ رکھا اور اس نے کہا کیا بہتر ہے؟ اتنا درد ہو رہا تھا، بہت زیادہ درد. اس نے پھر ناپا. اس نے کہا ابھی تک بیچ میں نہیں آیا. پھر اس نے لگایا. وہ انکل ایڈ ابھی کہہ رہا تھا، نہیں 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 اتنا زور مت لگاؤ، مجھے زور کرنے دو. اس کا نہیں نہیں میں لگاؤں گا. ٹیکسی ڈرائیور نے اس نے پھر ایسا کیا اور بہت زور لگایا اس کے ناف پر، اس گلاس کے اوپر، اور درد کم ہونے لگا. اس نے پھر ناپا. اس نے کہا نہیں ابھی تک نہیں، ابھی تک سینٹر میں نہیں آیا. اور تیسرے بار اس کا ناف سینٹر میں آ گیا اور اس کا درد ختم ہو گیا. کیا آپ یقین کرتے ہیں؟ میرے خیال میں انکل ایڈ بھی یقین نہیں کرتا تھا کہ ایسے ہو سکتا ہے. ٹیکسی ڈرائیور نے میرا علاج کیا اور مجھے سرجری سے بچایا، مطلب خطرناک ہاسپٹل میں سرجری سے بچایا ہے. کتنی اچھی بات. کیا آپ کو کبھی اتنا درد ہوا کہ آپ ایسے تیار تھے کہ کوئی بھی جو بھی کرنا ہے کرو، میری مدد کرو، مجھے بچاؤ اس درد سے؟ مجھے ایسا ہوا ہے جب پتا کا اٹیک ہو. وہ مزیدار نہیں ہے. اور سچ میں اگر کوئی ڈاکٹر کچھ بھی کہے آپ سائن کرنے کے لیے تیار ہے کہ کرو کرو. درد کا اتنا احساس ہوتا ہے کہ آپ اس سے بچنا ضرور چاہتے ہیں. تو یہ دکھی دنیا اخبار پڑھتے ہوئے، ٹی وی دیکھتے ہوئے معلوم ہوتا ہے کہ اس دنیا میں بہت درد ہے، بہت زیادتی کی جاتی ہے، بہت ظالم لوگ ہیں اور بہت مظلوم لوگ ہیں. آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ مجھے بہت درد ہے، مجھے اس درد سے کون بچائے گا؟ تو جلدی جلدی ٹیکسی بلاؤ، شاید ٹیکسی ڈرائیور آپ کو بچائے گا. نہیں ایسا نہیں. اس دکھی دنیا سے ایک ہستی ہے جو ہم کو بچا سکتا ہے، جو ہم کو ابدی زندگی بخش سکتا ہے. اور اس ہستی نے دعا کی کہ اے خدا ان لوگوں کو وہ تسلی دے جو میری تسلی ہے، جو دنیا والی تسلی نہیں ہے، جو میری طرف سے امن اور ایسی تسلی جو ہر حالت میں
ان کا ساتھ نہ چھوڑیں۔ وہ ہے یسوع المسیح، یعنی عیسیٰ المسیح، جیسے مسلمان بھائی کہتے ہیں۔ تو اگر آپ اس دکھی دنیا کے درد سے بچنا چاہتے ہیں، آپ اس کو پکارو، آپ ان سے دعا کریں کہ اے عیسیٰ مجھے بچا، اے یسوع میرے پاس آ، مجھے تیری تسلی کی ضرورت ہے۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔ دادا نے سوچا۔ لائک اور سبسکرائب کیجئے گا اور نیچے اپنی کہانی سنائیں۔ آپ کے دل میں، آپ کی بدن میں کیا درد ہے؟ ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے۔ خدا حافظ۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔